دمو دمو دلو سوگو دی سراغوا که یاونا من طرف در شبه تاتا تگل را در سونسا کرونا فوٹو کرتی جا پلاش پاو کو بغلی کے نرسی ہو رہے انا اس کرتی بغلی ہو گئے نرسی ہو رہے بہت گئے بھی اخ پلے سوزا مہنی میں بھی دہوے نمبار مزے دہوے دلے بغلی ہو رہے فوٹو کی بھی اورستے رہا کر ی بخ کشته هم هنوز نه کلا جواد نیست نه هم نه